लम्से हरारत राइटर रामीन खान 9वीं किस्त। बाबा जान, आप ये कैसे होने दे सकते हैं? ज़ूफ़ी खुदा नख्वास्ता कोई गूंगी बहरी नहीं है, और ना ही हम इतने मजबूर हुए हैं कि एक शादीशुदा शख्स से उसकी शादी कर दें। दराब बहुत गुस्से में था। वो शादीशुदा शख्स तुम्हारा भाई है दराब, बाबा जान गरज कर बोले थे। तो ज़ूफ़ी भी आपके मरहूम भाई की बेटी है, जो अब आपकी जिम्मेदारी है। आप ऐसी ज्यादती बर्दाश्त कर लेंगे उसके साथ? वो चटक कर बोला, उसके साथ कोई ज्यादती नहीं हो रही, उसने खुद रजामंदी दी है इस निकाह की। बाबा जान भी ज़ूफ़ी की जिद से कुछ खास रजामंद नहीं लग रहे थे। दराब सुनकर बहुत गुस्से से उठकर चला गया और सीधा अपने कमरे में आया था। ये तुम्हारी बहन का दिमाग दुरुस्त है? क्या हुआ? उसका लाल भब्बू का चेहरा और जलाली अंदाज देखकर जरिश की ज़बान लड़खड़ा गई। तुम अभी और इसी वक्त उसे फ़ोन करो और कहो कि अस्फन से शादी से इनकार कर दे। जरिश को उसकी बात के पीछे मकसद समझ नहीं आ सका, मगर ज़ूफ़ी ऐसा नहीं करेगी। आप जानते हैं वो असफ़ी के लिए किस हद तक दीवानी है। बचपन के मंगेतर हैं दोनों, और फिर ये उसका अपना फैसला है। मैं कैसे? मैं कुछ नहीं जानता। वो इतनी ज़ोर से दहाड़ा कि जरिश काँप उठी। आप इतने गुस्से में क्यों हैं? ये ज़ूफ़ी और असफ़ी की ज़िंदगी है। आप क्यों? उसने डरते डरते कहा। तुम चुप करो। वो अनगश शहादत दिखाते हुए दबा दबा घुराया और रास्ते में आई हर शय को ठोकर मारकर बाहर चला गया। जरिश के जाते ही सांस बहाल किया था। दराब बाबा जान के इस फैसले से खुश नहीं था। वो असफ़ी को अच्छी से जानता था कि अगर असफ़ी इस घर में वापस आ जाता तो कल को वो यूसुफ की बेवा को भी घर में लाने की डिमांड रखता। ऐसा वो होने नहीं दे सकता था। उसे सख्त नफरत थी उस औरत से जिसने उनसे उनका चहता लाडला भाई छीन लिया था, और अब असफ़ी के पीछे हाथ धो के पड़ गई थी। बाबा जान ने कल निकाह की सारी जिम्मेदारी उसे सौंपी थी। वो दोस्तों की भरी महफिल में बैठा गुमसुम सा था, फिर उठकर घर आ गया। कमरे में जाने की बजाय वो लॉन ही में रखी कुर्सियों में से एक पर विराजमान हो गया। जली हुई सिगरेट जूते तले मसलते हुए आंखें रगड़ने लगा। जब मुलाजमा उससे खाने का पूछने आई थी, मुझे भूख नहीं है, उसने बेदिली से कहा था। बीबी छोटे खान कह रहे हैं कि उन्हें भूख नहीं है। मुलाजमा ने रटा रटाया जवाब उसे सुनाया और मसरूफ़ हो गई। आज वो इतने गुस्से में था, जरिश की तो बिल्कुल भी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो उससे खुद बात करती, और फिर वो उससे नाराज़ भी था। ये दूरियां भी क्या शय थी? ना तो वो उसकी दूरियां सह सकती थी और ना ही नज़दीकियां। वो खुद भी अपने आप को अब तक समझ नहीं पाई थी कि वो क्या चाहती है। एक तरफ उसे दराब की परवाह भी थी, दूसरी तरफ वो उससे मोहब्बत से भी इनकारी थी। बहुत हिम्मत करके उसने काफ़ी का कप बनाया और लॉन की तरफ बढ़ी थी। मैं काफ़ी लाई थी आपके लिए। उसकी आवाज़ इतनी धीमी थी कि वो मुश्किल सुन सका, और फ़ोन की स्क्रीन से नज़र हटाकर उसे देखा। क्यों लाई हो? आपको आदत है ना रात के खाने के बाद कॉफ़ी पीने की? तो मैंने सोचा। उसे उठकर अपनी तरफ आता देखकर उसके अल्फाज टूट फूट कर शिकार होने लगे। हैरत है तुम सोचती हो मेरे बारे में। इसका लहजा चुभता हुआ था। जरिश ने ज़रा की ज़रा पलकें उठाकर उसे देखा, मगर उसकी सुर्ख सुर्ख निगाहों से घबराकर एकदम से नज़रें झुका लीं। ये मंजर इस कदर खूबसूरत था कि दराब चंद लम्हे साकत सा रहा, फिर उठ के उसके नज़दीक आ गया। तुम्हारी सौ काल तवज्जो और परवाह की ज़रूरत नहीं है मुझे, और अपनी आदतें मैं बदल चुका हूँ। उसने जैसे ही कप छीना, गरम गरम काफ़ी दोनों के हाथों को झुलसा गई। उसने कप लॉन के घास पर फेंक दिया। उसे तो काफ़ी फ़र्क नहीं पड़ा, मगर जरिश के लबों से दर्दनाक सिसकी बरामद हुई। जाते जाते उसके कदम एक लम्हे के लिए रुके थे, मगर फिर वो नज़रअंदाज करके तेज़ी से कमरे में चला गया। बीबी जी, आप भी ना कमाल करती हैं। जब आपको पता है छोटे खान आपसे खफा हैं, तो क्यों गईं आप उनके पास? मुझे कह देती। मुलाजमा उसे कुछ टपटने से अंदाज में कहते उसकी सुर्ख पड़ी कलाई का मुआयना कर रही थी। तुम्हारे छोटे खान समझते क्या है अपने आप को? एक तो मैं उनकी परवाह करूं, उनके सारे काम करूं, ऊपर से मुझे ही नखरे दिखाते हैं। वो बच्चों की तरह शिकवा करती आंसू बहा रही थी। बीबी जी, आप समझी नहीं छोटे खान के मिजाज को। खैर छोड़े, मेरे बाबा लाहौर से बहुत अच्छी मरहम लाए थे। ये लगाने से थोड़ी सी जलन होगी, मगर देखना बहुत जल्द जख्म से आराम आ जाएगा। मोहब्बत और तवज्जो के साथ जो मरहम लगाया जाए वो असर नहीं करता इन पर। बेहतर है कि इन्हें उनके हाल पर छोड़ दिया जाए। वो तलख लहजे बोला। तो दोनों बेसाख्ता उसकी तरफ मतवज्जा हुई थी। जरिश का रंग फक हो गया। पता नहीं वो कब से खड़ा था यहाँ। पानी का जग भरकर कमरे में रखवा दो। वो हुक्म देकर खाली जगह स्लिप पर पटक कर चला गया। दोनों एक दूसरे को देख कर रह गईं। आज सादगी से उनका निकाह पढ़वा दिया गया था। वो तब से गुमसुम सा, जबकि ज़ूफ़ी के पैर खुशी से ज़मीन पर नहीं पड़ रहे थे। उसने ख़ास तौर पर अपनी सहेलियों को अपने ससुराल भेजा था ताकि वो ज़रूरी इंतजामात कर सकें।
کیونکہ زرشالہ تو مورے جان کی طبیعت خرابی کی وجہ سے ان کے پاس تھیں۔ اس بات پر وہ زرش پر بہت بگڑی تھی۔ اس کی شادی پر اس کی اپنی ہی بہن کوئی انٹرسٹ نہیں شو کر رہی تھی۔ زرشالہ کا دل نہیں مان رہا تھا، وہ بھی رضامند نہیں تھی اس شادی سے۔ بھلے ہی اسفندیار خان بہت اچھا تھا، زوفی کی پسند تھا، مگر وہ اب شادی شدہ مرد تھا اور اس نے یوسف کے بچوں کی کفالت کا ذمہ بھی لے لیا تھا۔ ایسے میں زوفی کا اس کی دلہن بننا اسے گوارا نہیں تھا۔ زوفی خوبصورت تھی، اس کے لیے ہزاروں اچھے رشتے موجود تھے، مگر وہ اسفی کے لیے مری جا رہی تھی۔ تم نہ خوشی سے مسکرا دینا ذرا، اپنے شوہر کی طرف منہ پھیلائے گھوم رہی ہو۔ چچی جان نے اسے گھر کا کیا ہو گیا ہے امی آپ کو؟ مورے جان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ اسفند کا موڈ دیکھا ہے آپ نے؟ اور دراب کا تو پوچھے مت، کتنا غصہ کر رہے تھے، وہ خوش نہیں ہیں زوفی کے فیصلے سے۔ ایسے میں کیسے خوش ہو سکتی ہوں؟ اچھا اچھا بس، تم تو پتہ نہیں کس پر گئی ہو۔ بہن کی خوشی کا بھی خیال کر لو، میری خوشیاں میرے شوہر سے جڑی ہیں امی۔ اس کی بات ذرا دوری پر کھڑے دراب نے بخوبی سنی تھی، اس کے لب خود بخود مسکرائے تھے۔ پیچھے مڑ کر کن اکھیوں سے اپنی شریک حیات کو دیکھنے لگا، جو روایتی پٹھانوں والے لباس میں ملبوس میک اپ سے عاری چہرے کے ساتھ بہت نمایاں اور خوبصورت لگ رہی تھی۔ رہی بات زوفی کی تو اللہ اس کی ازدواجی زندگی میں ڈھیروں خوشیاں اور محبتیں عطا کرے۔ اس نے کار وہاں سے گزر رہی تھی کہ دراب پر نظر پڑ گئی۔ ہائے! زوفی کی اس ایک دوست ولاگ بناتے ہوئے کیمرہ ہاتھ میں لیے دراب کے پاس آئی۔ مجھے تصویریں کھنچوانا پسند نہیں، اس نے سخت لہجے میں کہتے ہوئے کیمرے پر ہاتھ رکھا۔ مگر یہ تو ولاگ ہے، اور زوفی نے اسپیشلی کہا ہے کہ میرے سسرال والے سب کو کور ہونے چاہئیں اس ولاگ میں۔ اچھا، مگر مجھے، وہ کہتے کہتے رکا، کیونکہ اس کی نظر بیچ راہ میں رکی زرش پر پڑی تھی۔ اپنے سیل فون میں تصویریں بنوانا چاہو تو بنوا لو، دراب مسکراتے ہوئے مینے خیزی سے کہنے لگا۔ ریبا، جو کہ زوفی کا اتنا خوبصورت دیور دیکھ کر لٹو ہو رہی تھی، فوراً سیل فون نکال لیا۔ دراب اس کے ہاتھ سے فون لے کر قریب ہوا تھا۔ زرش کی آگ برساتی نگاہیں اس کے وجود سے چپکی ہوئی تھیں۔ اس نے بمشکل ہنسی روکی۔ آپ کا نمبر مل سکتا ہے؟ وائی ناٹ، یو کین کال می اینی ٹائم۔ وہ آنکھ دباتے ہوئے نمبر سیو کرنے لگا۔ زرشالہ پیر پٹکتی ہوئی وہاں سے ہٹی۔ وہ نکاح کے بعد سیدھا گھر آ گیا تھا۔ زرگل کو وہ اداس تھکا تھکا سا لگا تھا۔ اس نے کھانا بھی کھانے سے منع کر دیا تھا اور جا کر کمرے میں لیٹ گیا۔ زرگل کے لاکھ پوچھنے کے باوجود اس نے وجہ نہیں بتائی تھی۔ یوسف کے رونے کی آوازیں آنے لگیں تو وہ کمرے سے چلی گئی۔ اسفندیار خان نے سرٹ پکڑ لیا تھا۔ وہ زرگل کو جان بوجھتے اگنور کر رہا تھا اور اس سے ریلیشن خراب نہیں کرنا چاہتا تھا، مگر سچ کہہ کر اس کا دل بھی نہیں توڑنا چاہتا تھا۔ مورے جان کی کب سے کال آ رہی تھی، وہ جانتا تھا مورے جان کیا کہنے والی تھی۔ اس نے نہ چاہتے ہوئے بھی کال اٹھائی۔ کیوں ماں کو پریشان کرتے ہو؟ سارے مہمان گھر میں موجود ہیں، لڑکیاں کچھ رسمیں پوری کرنا چاہتی ہیں اور تم غائب ہو۔ وہ ہنسی ہو گئی۔ مورے جان، میں نہیں آؤں گا۔ ایسا نہ کرو میرے بچے، چاہے دنیا داری کے لیے ہی صحیح، مگر آؤ ضرور بیٹا۔ تمہاری ماں تم سے فریاد کر رہی ہے، اس کے بعد جو تمہارا دل چاہے کرنا، بس آج ایک بار بات مان لو اپنی ماں کی۔ اس نے ایک لمبی سانس لیتے ہوئے سرخ بڑی آنکھیں رگڑی تھیں۔ ٹھیک ہے مورے جان۔ وہ ماں کی محبت میں مجبور ہو کر چلا آیا۔ آنے سے پہلے وہ کئی لمحے زرگل کے کمرے کے دروازے پر کھڑا رہا، مگر اندر جانے کی ہمت نہ ہوئی تھی، پھر الٹے قدموں واپس پلٹ گیا۔ تقریباً رات 10 بجے کے قریب رسومات سے فارغ ہو کر زوفی کی دوستیں اسے کمرے میں چھوڑ گئی تھیں۔ اسفندیار خان تب سے غائب تھا۔ وہ کمرے میں انتظار کر کے تھک گئی تھی، پھر ہار کر صوفے پر نیند دراز ہو گئی۔ رات کے 2 ہونے رہے تھے جبکہ وہ لوٹ کر کمرے میں داخل ہوا۔ کھٹکے کی آواز سے زوفی کی آنکھ کھل گئی۔ ٹائم دیکھ کر مارے غصے سے اس کا برا حال ہونے لگا۔ کہاں تھے تم؟ اس کے لہجے میں عجیب سا رعب اور استحقاق تھا۔ تم سے مطلب؟ تم ہوتی کون ہو مجھ سے یہ سوال کرنے والی؟ چٹک کر بولا۔ میں اب تمہاری بیوی ہوں اور تم سے ہر قسم کے سوال کرنے کا حق رکھتی ہوں، سمجھے تم؟ وہ کچھ نرم پڑتے ہوئے بولی۔ انسان تعریف ہی کر دیتا ہے اسفی، تم ایسے تو نہیں تھے۔ اس نے دوپٹہ درست کرتے ہوئے ایک ادا سے کہا، مگر سامنے بھی اسفندیار خان تھا۔ ان نداؤں کا اس پر خاک برابر اثر نہیں ہوا۔ وہ اسے اگنور کر کے واش روم میں گھس گیا۔ وہاں سے نکلا تو اسے لیفٹ کروائے بغیر ایک کمفرٹر کھینچ کر لیٹ گیا۔ زوفی غصے سے پاگل ہونے لگی۔ تمہارا دماغ ٹھیک ہے اسفی؟ میں نے اتنے سال اس دن کا انتظار کیا ہے، صرف اس لیے نہیں کیا تھا کہ تم اپنے تیور دکھا سکو مجھے۔ یاد رکھنا زوفی نام ہے میرا۔ ایسے لہجے کی ہرگز برداشت نہیں کروں گی میں۔ بابا جان سے تمہاری شکایت لگا دوں گی۔ اس کے لہجے میں صاف صاف دھمکی تھی۔ تمہیں جو کرنا ہے کرو، میں ڈرتا نہیں ہوں کسی سے۔ وہ بھی اسفی تھا۔ تمہاری اس
بیوی کو پتہ ہے کہ تم نے دوسری شادی کر لی ہے۔ اس کے لہجے میں زرگل کے لیے نفرت ہی نفرت تھی۔ اصفی چونک کر سیدھا ہوا تھا۔ اگر اسے اس نکاح کے بارے میں پتہ چلا تو تمہارا انجام بہت برا ہوگا زوفی، دھمکیاں محض لہجے میں بولا اور کمفرٹر کھینچ کر لیٹ گیا۔ روپشاں کے بدن میں غصے شرارے پھوٹنے لگے۔ سمجھتی کیا ہو خود کو تم؟ وہ مٹھیاں بھینجتی ہوئی صوفے پر بیٹھ گئی۔ بیٹھے بیٹھے کب اس کی آنکھ لگ گئی اسے پتہ ہی نہیں چلا۔ صبح اچانک اس کی آنکھ کھلی تو صبح کے 6 بج رہے تھے۔ اپنی ناکام محبت پر افسوس کرتے ہوئے اٹھی اور چینج کر کے شاور لیا تھا۔ اصفی سکون سے سو رہا تھا۔ اس کے دماغ میں جانے کیا سوجی، اس نے فون اٹھا کر اپنی اور اصفی کی کئی تصویریں اتار لیں۔ پھر اصفی کے فون سے زرگل کا نمبر نوٹ ڈاؤن کر کے اس پر ساری تصویریں بھیج دیں۔ اگر میں خوش نہیں ہوں نا تو تمہیں بھی خوش نہیں رہنے دوں گی اصفی، اس نے گردن مارتے ہوئے کمینگی سے سوچا اور فون واپس رکھ کر ہیئر برش اٹھا لیا۔ جاری ہے۔ سبسکرائب چینل پلیز۔